سورت آل عمران آیت نمبر 192, 193 اور 194. ربنا انکا من تدخل النار فقد اخزیتہ وما للظالمین من انصار. اے ہمارے پروردگار، ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا لی، کیونکہ جسے تو نے دوزخ میں ڈالا. ربنا انکا من تدخل النار، اے اللہ جسے تو نے دوزخ میں ڈالا تو گویا اسے بڑی رسوائی میں ڈال دیا، اور وہاں ظالموں کا کوئی مددگار بھی نہ ہوگا. ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان ان آمنوا بربکم فآمنا ربنا واغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار. اے ہمارے رب، ہم نے ایک پکارنے والے کو سنا جو ایمان کی طرف دعوت دیتا اور کہتا تھا کہ اپنے رب پر ایمان لاؤ، تو ہم ایمان لے آئے. بس ہمارے گناہ معاف کر دیں اور ہماری برائیاں دور فرما اور ہمیں نیک لوگوں کے ساتھ موت دے. ربنا و آتینا ما و آتانا علی رسولکا ولا تخزینا یوم القیامہ انکا لا تخلف المیعاد. اے ہمارے رب، تو نے اپنے رسولوں کی زبان پر ہم سے جو وعدے کیے وہ پورے فرما، اور قیامت کے دن ہمیں رسوا نہ کرنا، بے شک تو اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا. بڑی خوبصورت آیات، بڑی خوبصورت دعائیں کہ اے ہمارے رب، جسے تو داخل کر دے آگ میں تو اسے پھر کوئی بچا نہیں سکتا. کس کو وہ داخل کرے گا آگ میں؟ اس کو جو آگ میں داخل ہونے کے انتظامات خود کر کے گیا ہوگا. نعوذ باللہ، اللہ تعالیٰ کوئی ایسی ظالم ہستی نہیں ہے پسند میں مٹھی بھر کے کچھ لوگوں کو دوزخ میں پھینک دے، مٹھی بھر کے کچھ لوگوں کو جنت میں، پھر موڈ ہو جنت سے نکاح پکڑ کے پھر اٹھا کے جہنم میں. ایسا نہیں ہے. میرا رب اس کو داخل کرے گا آگ میں جس نے اپنے آپ کو آگ کے لیے خود تیار کیا ہوگا. کہا فقد اخزیتہ، تو گویا اس نے بڑی ہی رسوائی میں ڈال دیا. للظالمین من انصار، اور وہاں ظالموں کا کوئی بھی مددگار نہ ہوگا. تو اگلی آیت ہی بتا رہی ہے کہ آگ میں کون داخل ہوں گے. ظالم، ظالمہ روڈ ہے نا، ظلم، ظالمہ ظلم ہوتا ہے کسی کا حق ادا نہ دے کرنا، اس پہ ظلم کرنا. اور ظالم بھی وہی ہوتا ہے نا، حق ادا نہ کرنے والا. تو ظالم جس نے ہر جگہ ظلم کا بازار گرم کیا ہوا تھا ہر معاملے میں. اور مسلمان کہیں گے، اے ہمارے رب، ہم نے ایک پکارنے والوں کو سنا. وہ پکار رہا تھا. پکارنے والے سے مراد اللہ تعالیٰ کا پیغمبر ہے جو وحی الہی کی روشنی میں انسانوں کی رہنمائی کرتا ہے. اور یہ اللہ تعالیٰ کی خاص مہربانی ہے کہ اس نے اس معاملے کو محض انسانی عقل کے حوالے نہیں کیا، بلکہ اپنے رسول بھیج کر اور کتابیں نازل کر کے اس معاملے کا حل خود ہی بتا دیا. اس کو بتایا گیا کہ کائنات میں اس کا صحیح مقام یہ ہے کہ وہ اشرف المخلوقات ہیں. کائنات کی کوئی بھی چیز نہ اس کا کچھ بگاڑ سکتی ہے اور نہ سوار سکتی ہے. اس کا تمام تر نفع نقصان اس خالق اور مالک کے ہاتھ میں ہے جو اس پوری کائنات کا خالق ہے. پھر رسولوں اور کتابوں کے ذریعے انسان کو اس کی زندگی کا مقصد بھی بتا دیا کہ وہ صرف اور صرف ایک اللہ کی عبادت کرے اور دنیا میں اس طرح زندگی گزارے جس سے اسے اخروی نجات حاصل ہو. ساتھ ہی ساتھ اسے یہ بھی بتا دیا گیا کہ وہ محض اپنے نیک اعمال پر تکیہ نہ کرے، بلکہ اپنے اللہ سے گناہوں کی بخشش بھی طلب کرتا رہے اور بھلائیوں کی دعائیں بھی مانگتا رہے. ربنا واغفر لنا کا تیرے پیغمبروں نے، تیرے پیغمبروں نے، اور بعد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو خاتم الانبیاء ہیں، جب انہوں نے پکارا تیرا نام ہم نے اور کہا ایمان لاؤ اپنے رب پہ، ہم ایمان لے آئے. اور ہم، اے ہمارے رب، واغفر لنا ذنوبنا، ہمارے گناہ بخش دے.
ہماری کوتاہیاں بخش دے، ہم سے دور کر دے سیئاتنا، ہماری سیئات، ہماری برائیاں، وتوفنا مع الابرار، اور تو ہمیں نیکوکاروں کے ساتھ دفنانا، فوت کرنا. الابرار ہوتے ہیں جن کی طبیعت ہمیشہ نیک کام کی طرف جھکی رہے. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة انك لا تخلف الميعاد. اے ہماری رب، تو نے اپنے رسولوں کی زبان پر ہم سے وعدہ کیا ہے جو وہ پورا فرما، اور قیامت کے دن ہمیں رسوا نہ کرنا، بے شک تو اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا. یعنی وہ اپنے پروردگار سے یہ دعا مانگتے ہیں کہ ہمیں اپنے ان وعدوں کا مصدق بنا دے جو تو نے اپنے رسولوں کے ذریعے ہم سے کیے. یعنی اللہ کے وعدے نہیں یاد کروائے جا رہے، کہا جا رہا ہے کہ جو تو نے کوالٹی ڈیمانڈ رکھی ہے ایک بندہ مومن کے لیے جو جنت میں بسائے جانے کے قابل ہوگا، یا اللہ ہم میں وہ کوالٹیاں پیدا کر دے اور ہم سے وہ وعدے پورے کر دے، کہ ایسا نہ ہو دنیا میں تو ہم پیغمبروں پر ایمان لا کر کافروں کا مذاق سہیں، تانے سہیں، ملامت کا نشانہ بنتے رہیں، اور آخرت میں بھی ان کے سامنے ہماری رسوائی ہو. استغفر اللہ، اور کیوں رسوائی ہوگی؟ انہی کی ہوگی نا جنہوں نے آدھا تیتر آدھا بٹیر، جنہوں نے پیغمبر کی بات میں اپنے دلائل اور اپنی من پسند باتیں ڈال رکھی ہیں، بدعت، اور اسے نام کیا دیا گیا بدعت حسنہ. بدعت بدعت ہے بھائی، بدعت حسنہ کیا؟ اور ایسا نہ ہو کہ وہ آخرت میں ہماری رسوائی ہو اور وہ ہم پر بھی اسی طرح ہنسے جیسے کہ دنیا میں ہنستے تھے. اور کہ ایمان لا کر تمہیں حاصل کیا ہوا؟ تو اس لیے آپ نبی کی بات پر سمینا و اتانا کر کے چلیں، نہ کہ اپنی فرقے جماعتیں اور ان کی باتوں پہ، اپنے حضرت اور وہ. اور دوسرا معنی اس کا یہ بھی ہے کہ تو نے ہم سے جو اس دنیا میں کفار پر فتح اور نصرت عطا کرنے کا وعدہ کیا تھا، اسے پورا فرما، اور کافروں اور منافقوں کی ذلت کی باتیں اور لان تان سے ہمیں بچا لے. احادیث سے یہ بھی ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات کو تہجد کے لیے جب اٹھتے، تب سورۃ آل عمران کی ان 10 آخری آیات کی تلاوت فرماتے. چنانچہ بخاری شریف میں ہے، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنی خالہ حضرت میمونہ رضی اللہ عنہا کے گھر رات گزاری. یہ ام المومنین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی صاحبہ تھی. حضور جب آئے تو تھوڑی دیر تک آپ حضرت میمونہ سے باتیں کرتے رہے، پھر سو گئے. جب آخری رات تاہی رات باقی رہ گی تو آپ اٹھ بیٹھے اور آسمان کی طرف نگاہ کر کے ان فی خلق السماواتی سے لے کر آخری سورت تک کی آیتیں تلاوت فرمائی. پھر کھڑے ہوئے، مسواک کی، وضو کیا اور 11 رکعت نماز ادا کی. حضرت بلال رضی اللہ عنہ کی صبح کی اذان سن کر پھر 2 رکعتیں صبح کی سنتیں پڑھی. پھر مسجد میں تشریف لا کر لوگوں کو صبح کی نماز پڑھائی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.